تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين وإني عزت بربي وربكم أن ترجمون وإن لم تؤمنوني فاعتزلون فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون واترك البحر رهبا إنهم جند مغرقون كم تركوا من جنات وعيون وزروع ومقام كريم ونعمة كانوا فيها فاكهين كذلك وأورثناها قوما آخرين فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين ولقد اخترناهم على علم على العالمين وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين اور جانچ چکے ہیں ہم ان سے پہلے فرعون کی قوم کو اور آیا ان کے پاس رسول عزت والا کہ حوالے کرو میرے بندے خدا کے میں تمہارے پاس آیا ہوں بھیجا ہوا معتبر اور یہ کہ چڑھے نہ جاؤ اللہ کے مقابل میں لاتا ہوں تمہارے پاس سند کھلی ہوئی اور میں پناہ لے چکا ہوں اپنے رب اور تمہارے رب کی اس بات سے کہ تم مجھ کو سنسار کرو اور اگر تم نہیں یقین کرتے مجھ پر تو مجھ سے پرے ہو جاؤ پھر دعا کی اپنے رب سے کہ یہ لوگ گنہگار ہیں پھر لے نکل رات سے میرے بندوں کو البتہ تمہارا پیچھا کریں گے اور چھوڑ جا دریا کو تھما ہوا البتہ وہ لشکر ڈوبنے والے ہیں بہت سے چھوڑ گئے باغ اور چشمے اور کھیتیاں اور گھر خاصے اور آرام کا سامان جس میں باتیں بنایا کرتے تھے یوں ہی ہوا اور وہ سب ہاتھ لگا دیا ہم نے ایک دوسری قوم کے پھر نہ رویا ان پر آسمان اور زمین اور نہ ملی ان کو ڈھیل اور ہم نے بچا نکالا بنی اسرائیل کو ذلت کی مصیبت سے جو فرعون کی طرف سے تھی بے شک وہ تھا چڑھ رہا حد سے بڑھ جانے والا اور ان کو ہم نے پسند کیا جان بوجھ کر جہاں کے لوگوں سے اور دی ہم نے ان کو نشانیاں جن میں تھی مدد سفری خلاصہ یہ تفسیر اور ہم نے ان سے پہلے قوم فرعون کو آزمایا تھا اور وہ آزمائش یہ تھی کہ ان کے پاس ایک معزز پیغمبر یعنی موسیٰ علیہ السلام آئے تھے پیغمبر کے آنے سے آزمائش یہ ہوتی ہے کہ کون ایمان لاتا ہے اور کون نہیں لاتا اور انہوں نے آ کر فرعون اور فرعون کی قوم سے فرمایا کہ ان اللہ کے بندوں یعنی بنی اسرائیل کو جن کو تم نے طرح طرح کی تکالیف میں پھنسا رکھا ہے میرے حوالے کر دو اور ان سے دست بردار ہو جاؤ کہ میں جہاں اور جس طرح مناسب ہوں ان کو آزاد کر کے رکھوں میں تمہاری طرف خدا کا فرستادہ ہو کر آیا ہوں اور دیانت دار ہوں کوئی بات وحی سے کمی بیشی نہیں کرتا ہوں جو حکم ہوتا ہے پہنچاتا ہوں بس تم کو ماننا چاہیے اور یہ بھی فرمایا کہ تم خدا سے سرکشی مت کرو اوپر حق تعالی حق العباد کا امر تھا اور یہاں حق اللہ کا میں تمہارے سامنے ایک واضح دلیل اپنی نبوت کی پیش کرتا ہوں مراد اس سے معجزہ عصا و ید بیضا ہے اور جب فرعون اور اہل فرعون نے نہ مانا بلکہ باہم مشورہ آپ کے قتل کا ہوا اس وقت آپ نے سن کر فرمایا کہ میں اپنے پروردگار اور تمہارے پروردگار کی پناہ لیتا ہوں اس سے کہ تم لوگ مجھ کو پتھر وغیرہ سے قتل کرو اور اگر تم مجھ پر ایمان نہیں لاتے تو مجھ سے الگ ہی رہو یعنی مجھے تکلیف پہنچانے کے درپے مت ہو کیونکہ مجھ کو تو کوئی نقصان نہ پہنچے گا مجھ سے اللہ کا وعدہ ہے فلا يصلون الیکما
لیکن تمہارا جرم اور شدید ہو جائے گا، اس لیے خیر خواہی سے کہتا ہوں کہ ایسا مت کرو. مگر وہ کب باز آتے تھے؟ تب موسیٰ علیہ السلام نے اپنے رب سے دعا کی کہ یہ بڑے سخت مجرم لوگ ہیں کہ جرائم سے باز نہیں آتے، اب ان کا فیصلہ کر دیجیے. ارشاد ہوا کہ ہم نے دعا قبول کی اور ان کے فیصلے کا وقت آ گیا، تو اب میرے بندوں یعنی بنی اسرائیل کو تم رات ہی رات میں لے کر چلے جاؤ، کیونکہ تم لوگوں کا فرعون کی طرف سے تعاقب بھی ہوگا. اس لیے رات میں نکل جانے سے اتنی دور تو نکل جاؤ گے کہ یہ تعاقب کر کے تم کو پا نہ سکے، اور اپنائے سفر میں جو دریا حائل ہوگا تم اس دریا کو اول عصا مارنا کہ وہ خشک ہو کر رستہ دے دے گا. پھر پار ہونے کے بعد جب اس کو اسی حالت پر دیکھو تو فکر نہ کرنا کہ اسی طرح فرعون بھی شاید پار ہو جائے گا، بلکہ تم اس کو اسی سکون کی حالت میں یعنی پانی کے ہٹ جانے اور رستے کے خشک ہو جانے سے دریا کی جو حیثیت پیدا ہوئی ہے اسی حیثیت پر چھوڑ دینا اور بے فکر رہنا، کیونکہ اس کے اس حالت میں رہنے کی یہ حکمت ہے کہ ان فرعونیوں کا لشکر اس دریا میں ڈبویا جاوے گا اس طرح کہ وہ اس میں گھسیں گے، اور جب اس میں آ جاویں گے تو چہار طرف سے پانی آ ملے گا. چنانچہ ایسا ہی ہوا کہ موسیٰ علیہ السلام پار ہو گئے اور فرعونی غرق ہوئے، اور وہ لوگ کتنے ہی باغ اور کتنے ہی چشمے یعنی نہریں اور کتنی ہی کھیتیاں اور کتنے ہی عمدہ مکانات اور کتنے ہی آرام کے سامان جس میں وہ خوش رہا کرتے تھے چھوڑ گئے. یہ قصہ اسی طرح ہوا اور ہم نے ایک دوسری قوم کو ان کا مالک بنا دیا، مراد بنی اسرائیل ہے. سو چونکہ وہ نہایت مبغوض تھے اس لیے نہ تو ان پر آسمان و زمین کو رونا آیا اور نہ ان کو عذاب سے کچھ اور مہلت دی گئی، یعنی اگر کچھ اور جیتے تو عذاب جہنم سے کچھ اور دن بچے رہتے. اور ہم نے اس طرح بنی اسرائیل کو سخت ذلت کے عذاب یعنی فرعون کے ظلم و ستم سے نجات دی. واقعی وہ فرعون بڑا سرکش اور حد عبودیت سے نکل جانے والوں میں سے تھا. ایک نعمت تو بنی اسرائیل پر یہ ہوئی، اور اس کے علاوہ ہم نے بنی اسرائیل کو اور بھی نعمتیں دے کر اپنے علم اور حکمت کی روح سے بعض امور میں تمام دنیا جہاں والوں پر، یہ تمام امور میں ایک بڑے حصہ مخلوق پر، مثلا اس زمانے کے لوگوں پر فوقیت دی، اور ان نعمتوں میں انعام ہونے کے علاوہ اللہ کی قدرت پر دلالت بھی تھا، جس کا حاصل یہ ہے کہ ہم نے ان کو اپنی قدرت کی ایسی بڑی بڑی نشانیاں دی جن میں سری انعام پایا جاتا تھا، یعنی جو احسان ان پر کیا گیا اس میں دو وصف پائے جاتے تھے، انعام ہونا بھی اور دلیل قدرت ہونا بھی. پھر بعض ان میں حصی نعمتیں تھیں جیسے فرعون سے نجات دلانا، اور بعض معنوی تھی جیسے علم و کتاب و مشاہدہ معجزات. معارف و مسائل. وَإِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُمْ أَن تَرْجُمُونَ، میں اپنے پروردگار اور تمہارے پروردگار کی پناہ لیتا ہوں اس سے کہ تم مجھے رجم کرو. رجم کے معنی سنسار کرنے یعنی پتھر مار مار کر ہلاک کر دینے کے بھی آتے ہیں، اور کسی کو گالی دینے اور برا بھلا کہنے کے بھی. یہاں دونوں معنی مراد ہو سکتے ہیں، لیکن راجے یہ ہے کہ یہاں سنسار کرنے کے معنی مراد ہیں، کیونکہ فرعون کی قوم حضرت موسیٰ علیہ السلام کو قتل وغیرہ کی دھمکیاں دے رہی ہوگی. وَاتْرُكِ الْبَحْرَ رَهْوًا، اور دریا کو سکون کی حالت میں چھوڑ دینا. رَهْوًا کے معنی ہے ساکن. دراصل حضرت موسیٰ علیہ السلام اور آپ کے رفقا کے پار ہو جانے کے بعد ان کی خواہش طبعی طور پر یہ ہونی چاہیے تھی کہ دریا دوبارہ اپنی اصلی حالت پر آ جائے تاکہ فرعون کا لشکر پار نہ ہو سکے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں تنبیہ فرما دی کہ خود پار ہونے کے بعد سمندر کو اس کی حیثیت پر ساکن ہی چھوڑ دینا، اور دوبارہ پانی کے جاری ہونے کی فکر مت کرنا، تاکہ فرعون خشک راستہ بنا ہوا دیکھ کر دریا کے بیچوں بیچ پہنچ جائے. اس وقت ہم دریا کو جاری کر دیں گے اور یہ لشکر ڈوب جائے گا. وَأَوْرَثْنَا قَوْمًا آخَرِينَ، اور ہم نے ان کا وارث ایک دوسری قوم کو بنا دیا. سورہ شعراء میں تصریح ہے کہ اس دوسری قوم سے مراد بنی اسرائیل ہے، اور اس پر جو مشہور اشکال ہوتا ہے کہ مشہور تواریخ سے کہیں یہ ثابت نہیں ہوتا کہ بنی اسرائیل دوبارہ مصر میں آباد ہوئے، اس کا جواب بھی سورہ شعراء کی تفسیر میں گزر چکا ہے. زمین و آسمان کا رونا. فما بتت علیہم السماء والارض، بس ان پر آسمان و زمین کو رونا نہیں آیا. مطلب یہ ہے کہ انہوں نے زمین پر کوئی ایسا عمل صالح نہیں کیا تھا جو
کہ ان کے مر جانے سے زمین روئے اور نہ ان کا کوئی انیک عمل آسمان تک پہنچا تھا کہ ان کو آسمان روئے. اور یہ بات متعدد روایات سے ثابت ہے کہ کسی نے ایک بندے کی موت پر آسمان و زمین روتے ہیں. حافظ ابو یعلی رحمۃ اللہ نے حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت سے حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے کہ آسمان میں ہر بندے کے لیے دو دروازے مقرر ہیں, ایک سے اس کا رزق نازل ہوتا ہے, دوسرے سے اس کا عمل اور اس کی گفتگو اوپر پہنچتی ہے. چنانچہ جب وہ بندہ مرتا ہے تو یہ دروازے اسے یاد کر کے روتے ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بطور استشہاد یہی آیت تلاوت فرمائی کہ فما بکت علیہم السماء والارض. حضرت ابن ماجہ رضی اللہ عنہ سے بھی اسی قسم کی روایات مروی ہیں. ایک اور حدیث میں جو حضرت شرح بن عبید حضرمی رضی اللہ عنہ سے مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو مومن بھی ایسی غریب الوطنی کی حالت میں مرتا ہے کہ اس پر کوئی رونے والا نہ ہو تو اس پر آسمان و زمین روتے ہیں. اس پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آیت تلاوت فرمائی اور فرمایا کہ یہ زمین و آسمان کسی کافر پر نہیں روتے. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے بھی منقول ہے کہ انہوں نے نیک آدمی کے مرنے پر آسمان و زمین کے رونے کا ذکر فرمایا. اور بعض حضرات نے آیت کے الفاظ کو مجاز و استعارہ قرار دیا ہے اور کہا ہے کہ آسمان و زمین کا حقیقتاً رونا مراد نہیں بلکہ مقصد یہ ہے کہ ان کا وجود ایسا ناقابل التفات تھا کہ اس کے ختم ہو جانے سے پر کسی کو افسوس نہیں ہوا. لیکن مذکورہ روایات کی روشنی میں راجہ یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہاں آسمان و زمین کا حقیقتاً رونا مراد ہے, کیونکہ جب آیت کے حقیقی معنی ممکن ہیں اور روایات سے بھی ان کی تائید ہوتی ہے تو خواہ مخواہ اسے مجاز و استعارہ پر محمول کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. رہا یہ شبہ کہ آسمان و زمین میں شعور کہاں ہے وہ جو وہ رو سکیں, تو اس کا جواب ظاہر ہے کہ کائنات کی ہر مخلوق میں کچھ نہ کچھ شعور ضرور موجود ہے. جیسا کہ قرآن کریم کی آیت اِن مِن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ سے معلوم ہوتا ہے. اور اب رفتہ رفتہ جدید سائنس بھی اسی نتیجے پر پہنچ رہی ہے. ہاں یہ ضروری نہیں کہ آسمان و زمین کا رونا ویسا ہی ہو جیسے انسانوں کا رونا ہوتا ہے. ان کے رونے کی کیفیت یقیناً مختلف ہوگی جس کی حقیقت ہمیں معلوم نہیں. وَلَقَدْ اخْتَرْنَاهُمْ عَلَىٰ عِلْمٍ عَلَىٰ الْعَالَمِينَ. اور ہم نے بنی اسرائیل کو اپنے علم کی روح سے دنیا جہاں والوں پر فوقیت دی. اس سے بنی اسرائیل کا امت محمدیہ علیہ صاحبہ السلام پر فائق ہونا لازم نہیں آتا, کیونکہ اس سے مراد اس زمانے کے دنیا جہاں والے ہیں, اور اس وقت بلا شبہ وہ تمام اقوام سے افضل تھے. اور یہ ایسا ہی ہے جیسے حضرت مریم علیہ السلام کے لیے نساء العالمین پر فضیلت کا قرآن کریم نے ذکر فرمایا ہے. اور یہ بھی ممکن ہے کہ کسی خاص پہلو سے بنی اسرائیل کو تمام دنیا اور ہر زمانے کے لوگوں پر کوئی فضیلت حاصل ہو, لیکن مجموعی حیثیت سے افضلیت امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو حاصل ہے. تفصیل کے لیے مزاحضہ ہو ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ. اور اعلی علم اپنے علم کی روسے کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ہر کام میں حکمت ہوتی ہے, بس ان کو فوقیت دینا چونکہ ہمارے علم میں حکمت و مصلحت کا تقاضا تھا اس لیے ہم نے ان کو فوقیت دے دی. وَآتَيْنَاهُم مِّنَ الْآيَاتِ مَا فِيهِ بَلَاءٌ مُّبِينٌ. اور ہم نے ان کو ایسی نشانیاں دیں جن میں سوری انعام تھا. نشانیوں سے مراد آسوا اور ید بیضا وغیرہ کے معجزات, اور بلاء ان کے دو معنی آتے ہیں, ایک انعام اور دوسرے آزمائش. یہاں دونوں معنی بلا تکلف ممکن. ان هؤلاء ليقولون ان هي الا موتتنا الاولى وما نحن بمنشرين فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم یہ لوگ کہتے ہیں اور کچھ نہیں ہمارا یہی مرنا ہے پہلا اور ہم کو پھر اٹھنا نہیں بھلا لے تو آؤ ہمارے باپ دادوں کو اگر تم سچے ہو بھلا یہ بہتر ہیں یا تبع کی قوم اور جو ان سے پہلے تھے ہم نے ان کو غارت کر دیا بے شک وہ تھے گنہگار اور ہم نے جو بنایا آسمان اور زمین اور جو ان کے بیچ ہے کھیل نہیں بنایا ان کو تو بنایا ہم نے ٹھیک کام پر بہت لوگ نہیں سمجھتے تحقیق فیصلے کا دن وعدہ ہے ان سب کا جس دن کام نہ آئے کوئی رفیق کسی رفیق کے کچھ بھی اور نہ ان کو مدد پہنچے مگر جس پر رحمت کرے اللہ بے شک وہی ہے زبردست رحم والا خلاصہ تفسیر یہ لوگ قیامت کی وعیدیں سن کر قیامت کا انکار کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ آخر حالت بس یہی ہمارا دنیا کا مرنا ہے اور ہم دوبارہ زندہ نہ ہوں گے مطلب یہ کہ آخر حالت وہ اخروی زندگی نہیں بلکہ یہ دنیاوی موت ہی آخر حالت ہے جس کے بعد کچھ ہونا نہیں سو اے مسلمانوں اگر تم آخرت کے دعوے میں سچے ہو تو انتظار کون کرے ابھی ہمارے باپ دادوں کو زندہ کرا کے لا موجود کرو آگے ان کے کفریات پر تحدید ہے کہ ان کو ذرا سوچنا چاہیے کہ یہ لوگ قوت و شوکت میں زیادہ بڑے ہوئے ہیں یا تبع بادشاہ یمن کی قوم اور جو قومیں ان سے پہلے ہو گزری ہیں مثلا عاد و ثمود وغیرہ یعنی یہ قومیں زیادہ بڑی ہوئی تھیں مگر ہم نے ان کو بھی ہلاک کر ڈالا محض اس لیے کہ وہ نافرمان تھے سو یہ لوگ اگر نافرمانی سے باز نہ آئیں گے تو یہ کیوں کر اپنے کو بچا لیں گے اور آگے قیامت کی صحت اور حکمت کا بیان ہے کہ ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان میں ہے اس کو اس طور پر نہیں بنایا کہ ہم فعل عبد کرنے والے ہوں بلکہ ہم نے ان دونوں کو ان کی دوسری مخلوقات سمیت کسی حکمت ہی سے بنایا ہے مثلا ان سے ایک تو اللہ تعالی کی قدرت کاملہ پر دلالت ہوتی ہے دوسرے جزا و سزا کا ثبوت ملتا ہے لیکن اکثر لوگ نہیں سمجھتے کہ جو ذات ایسے عظیم اجسام کو ابتدان پیدا کرنے پر قادر ہو وہ ان کی دوبارہ تخلیق پر بھی قادر ہے بے شک فیصلے کا دن یعنی قیامت کا دن ان سب کے دوبارہ زندہ ہونے اور جزا و سزا ملنے کا وقت مقرر ہے جس کا وقوع اپنے موقع پر ضرور ہوگا آگے قیامت کے کچھ واقعات ہیں یعنی جس دن کوئی علاقے والا کسی علاقے والے کے ذرا کام نہ آوے گا اور نہ اور ہی کسی کی طرف سے مثلا ان کے مذعومہ خداؤں کی طرف سے ان کی کچھ حمایت کی جاوے گی ہاں مگر اس پر اللہ رحم فرما دے کہ رحمت سے اس کے حق میں باری تعالیٰ کی اجازت سے کی گئی سفارش کام آوے گی اور اللہ اس کا ناصر ہوگا اور وہ اللہ زبردست ہے کافروں سے انتقام لے گا مہربان ہے مسلمانوں پر رحمت فرماوے گا معارف و مسائل